بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ میں ہوں فائزہ شاہ اور خبر شامل کرتے ہیں کوٹر جی سے۔ کوٹر جی ٹاؤن کمیٹی کے ملازمین فاقہ کشی کرنے پر مجبور، ملازمین نے احتجاج کے طور پر کام کرنا چھوڑ دیا ہے۔ ملازمین کا مزید کہنا یہ تھا کہ ہمارے بچے بھوک مر رہے ہیں، جبکہ ٹاؤن آفیسر وحید ڈوم کی سیاست پشت پناہی کی وجہ سے آفس آنا چھوڑ دیا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ ہمارے چھوٹے بچے فاقہ کشی کا شکار ہو رہے ہیں، جبکہ اس ٹاؤن کا چیئرمین جوائنٹ اکاؤنٹ کی وجہ سے اکیلے بلز پاس نہیں کر سکتا، اس لیے ٹاؤن آفیسر کی کاؤنٹر سگنیچر ضروری ہوتی ہے۔ 8 ماہ سے بھوکے مر رہے ہیں مگر کوئی سنتا ہی نہیں۔ ٹاؤن کے ملازمین نے وزیر بلدیات سے مطالبہ کرتے ہوئے کہا کہ ٹاؤن آفیسر کا تبادلہ کیا جائے اور ایک ایماندار آفیسر مقرر کر کے ہمیں 8 ماہ کی تنخواہیں دی جائیں۔ رپورٹر صفدر چانڈیو، پاور پلس نیوز، کوٹر جی۔